الرحمن الرحيم. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے حکم دیا، یا ایھا الذین آمنوا اذا دخلتم بیوتا فسلموا علی، لا تدخلوا بیوتا حتی تستأنسوا وتسلموا علی اہلها، کہ جب بھی کسی گھر میں داخل ہو تو پہلے اجازت لو اور گھر والوں کو سلام کرو. تو یہ جو سلام ہے، السلام علیکم، اس کی بھی بہت زیادہ ترغیب ہے ہماری شریعت میں، اور یہ شعائر اسلام میں سے ہے. شاعر کہتے ہیں وہ عمل جو کسی قوم کا خاصہ ہوتا ہے، قومی شعار ہوتا ہے، جس عمل سے لوگوں کو پتہ چل جائے کہ یہ کس قوم کا آدمی ہے. جیسے ہندوؤں کے ہاں مخصوص کچھ علامتیں ہوتی ہیں، عیسائیوں کے ہاں کچھ مخصوص، کچھ بھی نہ کریں لیکن وہ مخصوص علامت ہر عیسائی میں ہوگی، جیسے صلیب کا نشان ہے یا اور کوئی دوسری چیزیں. تو یہ جو ملاقات کے وقت السلام علیکم کا کلمہ ہے، یہ مسلمانوں کا شعار ہے کہ مسلمان جب ملتے ہیں تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ یا السلام علیکم کہتے ہیں. تین مقامات پر قرآن مجید نے سلام کی ترغیب دی ہے. ایک تو یہ آیت سورہ نور کی جو پڑھی، دوسری فرمایا کہ اذا دخلتم بیوتا فسلموا علی انفسکم تحیتا من عند اللہ مبارکتا طیبہ. جب اپنے گھروں میں داخل ہو تو بھی گھر والوں کو سلام کیا کرو. اور فرمایا کہ یہ تحیہ، تحیہ کہتے ہیں وہ کلمہ جو کسی قوم میں ملاقات کے وقت رائج ہو، اس کو تحیہ کہتے ہیں عربی میں. جیسے ہندوؤں کے ہاں نمستے ہے، یا انگریزوں کے ہاں کوئی بھی کلمہ ہے ویلکم ہے، یا نائس ٹو میٹ یو ٹو، اس طرح کے جو الفاظ کہتے ہیں. تو اللہ نے فرمایا کہ یہ جو کلام ہے نا، جب تم گھر میں اپنے گھر میں داخل ہو تو پہلے سلام کیا کرو. یہ سلام کا جو کلمہ ہے تحیتم من عند اللہ، یہ اللہ کی طرف سے تمہیں دیا جا رہا ہے. اس سے کیا پتا چلا کہ دنیا کی جتنی قوموں میں ملاقات کے وقت جو کلمات رائج ہیں وہ ان کے اپنے بنائے ہوئے ہیں، خود انہوں نے ان کے رسومات ہیں، جبکہ یہ کلمہ مسلمانوں کا اپنا بنا ہوا نہیں ہے، بلکہ فرمایا من عند اللہ، یہ اللہ کی طرف سے تمہیں تحفہ دیا جا رہا ہے اللہ کی طرف سے. مبارکتن، دوسری صفت اس کی یہ ہے کہ یہ برکت والا کلمہ ہے، برکت، کیونکہ اس کے الفاظ برکت والے ہیں. السلام علیکم کا مطلب کیا ہے؟ تم پر سلامتی ہو اللہ کی طرف سے، اور سلامتی ہر برائی سے، سلامتی ہر مشکل سے، ہر گناہ سے محفوظ رہو، ہر وہ چیز جو تمہیں نقصان دے اللہ تمہیں اس سے محفوظ رکھے. کیسا اچھا جملہ ہے، کتنا برکت والا جملہ ہے. تحیتم من عند اللہ مبارکتن طیبتن، اور فرمایا پاکیزہ جملہ ہے. اس جملے میں طہارت ہے، خوشبو ہے اس جملے میں. تو یہ تین صفات اللہ نے لفظ سلام کی قرآن مجید میں بیان فرمائی. اور ایک اور جگہ فرمایا وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّتٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا، جب تمہیں سلام کیا جائے تو تم اتنا ہی سلام لوٹا دو یا اس سے بھی بڑھا کے دے دیا کرو. یعنی سلام تو ایک دعا ہے نا، تو جتنی اس نے تمہیں دعا دی یا تو اسی دعا کو واپس لوٹاؤ. جیسے السلام علیکم کسی نے کہا تو آپ بھی کہتے ہیں وعلیکم السلام، تم پر بھی ہو، یا احسن منہا، اس سے اچھا جواب دو کہ اس نے تو صرف تم پر السلام علیکم کہا تھا، تم نے ورحمت اللہ بھی ساتھ میں لگا دیا کہ اللہ کی رحمت، تاکہ اچھائی کا بدلہ بڑھا کے دیا جائے. تو کتنی اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اس کی لفظ کی تاکیدیں بیان کی. ہمارے ہاں وہی انگریزوں کا حساب کتاب آتا جا رہا ہے، بچوں کو سلام نہیں سکھاتے. گھر میں داخل ہوتے ہیں تو وہی جو آج کل الفاظ رائج ہیں، باہر باتیں ہوئے ٹاٹا بائے بائے یہ کیا جا رہا ہے، گھر میں آتے بھی ہائے ہوئے کیا جا رہا ہے. فون اٹھاتے ہیں تو ہیلو ہیلو سے بات شروع کرتے ہیں. فون اٹھا کے سلام بھی تو کر سکتا ہے نا انسان، جیسے کال ریسیو کی السلام علیکم، تو اس میں پتہ چل جائے گا آپ نے ریسیو کر لی ہے، وہ جواب میں آگے کہہ دے وعلیکم السلام، تو کتنا ٹائم لگتا ہے اس میں. لیکن یہ اتنے سارے کلمات چھوڑے جا رہے ہیں. حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے جب آدم علیہ السلام کو پیدا کیا، صحیح حدیث ہے،
تو اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو، فرشتوں کی ایک جماعت بیٹھی ہوئی تھی اس وقت، اللہ نے حضرت آدم سے فرمایا کہ جاؤ اس جماعت کو سلام کرو، اور جو جواب ملے اسے محفوظ کر لو، وہ سلام کا یہ طریقہ اور یہ جواب یہ تمہارا اور تمہاری اولاد کا تحیہ ہوگا، یعنی تمہارا اور تمہاری اولاد کا یہ ملاقات کا طریقہ ہوگا، ملیں گے تو یہ کلمات کہیں گے، حضرت آدم کو سکھایا جا رہا ہے۔ تو حدیث میں آدم علیہ السلام فرشتوں کے پاس گئے، جیسے اللہ نے بتایا تھا ایسے ان سے کہا السلام علیکم، اب سن رہے ہیں کہ جواب کیا ملتا ہے، کیوں؟ تاکہ محفوظ کر لیں اور اپنی اولاد کو بتائیں، اولاد اولاد کو، وہ اس کو، اور قیامت تک یہ سلسلہ چلے۔ تو فرشتوں نے جواب میں کہا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، نہیں آ رہی میرا خیال بات سمجھ میں، وعلیکم السلام کہ آپ پر بھی سلامتی ہو اور اللہ کی رحمت، تاکہ جو جواب ہے نا دعا وہ بڑھا کے دی جائے۔ تو یہ آدم علیہ السلام، یہ ممکن ہے کہ ان کی زبان عربی نہ ہو، وہ اپنی زبان میں کیا ہو، مطلب اس کا یہ بنتا ہو، اور یہ بھی ممکن ہے کہ الفاظ بھی نہیں یہی ہوں۔ پھر حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا تدخل الجنہ، صحابہ سے آپ نے خطاب فرمایا لا تدخل الجنہ حتی تؤمنو، تم جنت میں اس وقت تک داخل نہیں ہوگے جب تک ایمان، پورے مومن نہ بن جاؤ، اور فرمایا ولا تؤمنو حتی تحابو، اور مومن اس وقت تک نہیں بن سکتے جب تک آپس میں ایک دوسرے سے محبت نہ کرو، جڑیں کاٹنا نا ایک دوسرے کی، غیبتیں اور ایک دوسرے کے خلاف ہر وقت بولنا، ایک دوسرے کو ذلیل کرنا، یہ ایمان کی علامت نہیں ہے۔ فرمایا جب تک، اس وقت تک مومن نہیں بن سکتے جب تک آپس میں محبت نہ کرو۔ پھر آپ نے فرمایا الا ادلکم علی شیء اذا فعلتموه تحاببتم، کیا میں تمہیں ایسی چیز نہ بتاؤں، ایسا عمل نہ بتاؤں کہ وہ عمل جب تم کرو گے تو تمہیں آپس میں محبت ہو جائے گی، سمجھنے بات کو۔ پھر آپ نے فرمایا افشوا السلام، آپس میں سلام کو رواج دو، جب ملو السلام علیکم، یہ ایک ایسا کلمہ ہے لاشعوری طور پر اس سے دل میں نفرت کے جذبات کچھ نہ کچھ کم ہوتے ہیں، کچھ نہ کچھ کم ہو جاتے ہیں، کیسے ہی بڑا دشمن ہو اگر آپ اس کو دور سے کر دیں نا السلام علیکم ورحمۃ اللہ، اس کو خیال ہوتا ہے کہ دیکھو یہ مجھے جو ہے نا تھوڑی سی لفٹ کرا رہا ہے، صحیح ہے نا، تھوڑا سا مجھے عزت دے رہا ہے تھوڑی سی۔ اور حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے، عمران ابن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے، ایک صحابی آئے، انہوں نے عرض کیا السلام علیکم، آپ نے فرمایا وعلیکم السلام، اور فرمایا عشر، دس نیکیاں کمالی انہوں نے، کتنی؟ جس نے آ کے سلام کیا ہے۔ دوسرے صحابی آئے، انہوں نے عرض کیا السلام علیکم ورحمۃ اللہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عشرون، جواب بھی دیا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، جواب میں آپ نے بھی ورحمۃ اللہ کا لفظ بڑھا دیا، اور فرمایا عشرون، انہوں نے 20 کمالی۔ بیٹھے ہوئے تھے، تیسرے صحابی آئے، انہوں نے عرض کیا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی پورا جواب لوٹایا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اور فرمایا ثلاثون، انہوں نے کتنی کمالی؟ 30 نے کیا، سمجھ رہے ہیں بھائی؟ نہیں سمجھ، اور اگر وہ آ کے کہتا ہو بھائی ہماری طرح ہوتا نا، ہو بھائی ہیلو بھائی کیا کر رہے ہیں یہاں پہ، سلیم بھائی، ایسے ہی ہوتا ہے نا، نہ سلام نہ دعا، کچھ بھی نہیں آتا ہی بات چیت شروع، تو نہ 10 نہ 20 نہ 15، کچھ بھی نہیں ملتی۔ تو سلام کرے کون؟ لوگوں کو یہ بھی شکایت ہوتی ہے نا کہ بھائی تمہیں کرنا چاہیے تھا، اب کرے کون؟ تو اس میں ایک تو اصول ضابطہ بیان کر دیا کہ کس کے ذمے پہل ہے، اور ایک یہ بیان کر دیا کہ یہ تو اصول ہے لیکن جو پہل کرے گا وہ نیکیاں زیادہ کما لے گا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک قاعدہ کیا بیان کیا، حدیث میں صحیح حدیث، یسلم الراکب علی الماشی، سوار آدمی کس کو سلام کرے گا؟ پیدل چلنے والے کو، جو گاڑی میں جا رہا ہے نا۔ اب یہ نہیں کہ ایک آدمی کھڑا ہو جائے، دیکھے جو گاڑی میں جائے میں اس کو سلام کروں، بلکہ جو سفر کر رہا ہے
وہ اگر کسی اپنے کے کسی کے قریب سے گزرتا ہے تو وہ اس کو سلام کرے گا. جو اونٹ پہ بیٹھا ہوا ہے وہ پیدل کو سلام کرے گا, جو سائیکل پہ ہے وہ پیدل کو, جو موٹر سائیکل پر ہے وہ پیدل کو. اور فرمایا والماشی علی القاعد, چلنے والا بیٹھے ہوئے آدمی کو کرے گا. سمجھ رہے ہیں؟ اب چلنے والے نے بیٹھے ہوئے کو نہیں کیا اور کوئی اسے ٹوکے بھائی تم سلام کیوں نہیں کر رہے, تو وہ کہے اس کا بھی تو فرض بنتا تھا کہ میں جب چلتا ہوا گیا ہوں اس کے قریب سے تو مجھے سلام کرے. تو وہی جو چل رہا ہے وہ کرے گا کس کو؟ بیٹھے ہوئے آدمی کو. سمجھ رہے ہیں کہ نہیں سمجھ رہے؟ تو لیکن اگر بیٹھا ہوا آدمی چلتے ہوئے کو کر لے یا چلنے والا سوار کو کر لے, تو اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ان اول اللہ منکم ابدأهم بالسلام او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم, اس سے ملتے جلتے الفاظ ہیں کہ اللہ کے زیادہ قریب تم میں وہ ہے جو سلام میں پہل کرے. اللہ کو اس سے زیادہ محبت ہوتی ہے جو سلام میں, بولو بھائی, پہل کرے. ہمارے اکابر میں حضرت مولانا اعزاز علی رحمہ اللہ تعالی گزرے ہیں, ان کے بارے میں, بڑے بزرگ تھے وہ, ہمارے شیخ حضرت مفتی رشید احمد صاحب رحمہ اللہ کے استاذ بھی تھے, تو بہت بڑے بزرگ تھے, عالم تھے. ان کے بارے میں مشہور تھا کہ ان سے کوئی سلام میں پہل نہیں کر سکتا, کیونکہ انہوں نے جب یہ حدیث سنی نا کہ اللہ کے زیادہ قریب وہ ہے جو سلام میں پہل کرے, تو انہوں نے معمول بنا لیا کہ سلام ہمیشہ پہل میں ہی کروں گا. تو ان کے بارے میں مشہور تھا کہ کوئی پہل نہیں کر سکتا. تو حضرت نے فرمایا ایک دن کسی شخص نے ٹھانی کہ میں ان کو آج پہلے سلام کر کے دکھاؤں گا جب کہیں دور سے ملاقات ہوگی. تو وہ ایسا کرتے تھے کہ جیسے ہی کوئی دور سے آ رہا ہوتا تھا نا, اجنبی بن جاتے تھے, جیسے دیکھا ہی نہیں ہے, تاکہ ایسا نہ وہ پہل کر دے. تو جیسے ہی وہ تھوڑا سا قریب سے آتا ہے ایک دم اس کی طرف نظر پڑتے ہی سلام کر دیتے, اس کو موقع ہی نہیں دیتے تھے سلام کرنے. تو ایک ساتھی نے ہمت کی, انہوں نے کہا کہ میں ایسے اجنبی بنوں گا اور ایسے جیسے دیکھا ہی نہیں ان کی طرف. تو اس نے یہ ہیلا اختیار کی اور سلام کرنے میں کامیاب ہو گیا. ہم نے خود اپنے شیخ حضرت کا, مفتی رشید احمد صاحب رحمہ اللہ کا معمول دیکھا کہ جب اوپر سے تشریف لاتے تھے تو وہیں گھر کے دروازے سے ہی سلام کر دیتے تھے. نیچے جو بندہ کھڑا ہوا ہے سیڑھیوں کے نیچے, گھر اوپر تھا نا تو اوپر سے وہیں سلام کر دیتے تھے. ایک دن کسی طالب علم نے پہل کر کے ان کو پہلے ہی سلام کر دیا, تو فرمایا کہ یہ 10 نیکیاں میں اپنی کسی اور کو نہیں دے سکتا, مطلب یہ ہے کہ مجھے کرنے دے دیا کرو پہلے سلام. تو نیکی میں حرص پیدا کرنی چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام کی بڑی ترغیب دی. اب آخری بات ایک یہ ہے کہ یہ جو سلام ہے نا, یہ الفاظ ہیں السلام علیکم یا السلام علیکم ورحمۃ اللہ یا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, مختصر ہے السلام علیکم. اب جیسے ہر چیز کے میں بتاتا رہتا ہوں نا, ساشے نکال لیے لوگوں نے, تو سلام کے بھی آج کل ساشے چل رہے. ویسے آپ کہیں گزر رہے ہو نا, السلام علیکم, یا تو اتنا کرے گا السلام علیکم, کیا بول رہا ہے بھائی السلام علیکم کیا ہوتا ہے, یا بس اتنی سی آواز آتی ہے. ہمارے ایک استاد سے ان کی طبیعت میں بڑا مزاح تھا, تبلیغ میں ماشاءاللہ ان کا سال بھی لگا ہوا. تو وہ کیا کرتے تھے, کوئی طالب علم جب قریب سے گزرتا, تھے کیا ابھی بھی ہیں الحمدللہ, جب کوئی طالب علم قریب سے گزرتا نا, تو ایک دن میں نے دیکھا کہ وہ کہہ رہے ہیں, وہ استاذ ہمارے کہہ رہے ہیں اس طالب علم کو دیکھ کر, پھر کوئی دوسرا گزرا اس طرح, پھر کوئی تیسرا گزرا. تو میں نے کہا حضرت یہ, تو انہوں نے کہا ان کا سلام ایسا ہی ہوتا ہے, ان کو تنبیہ کرنے کے لیے کہ یہ بھی نا بس کی آواز آتی ہے اتنی, تو میں بھی ان کو تھوڑا سا زور سے اس طرح کر دیتا ہوں تاکہ ان کو تھوڑا تنبیہ ہو کہ بھائی یہ کیا کر رہے ہو, پورا لفظ تو زبان سے نکالو. تو یہ لفظ پورا زبان سے نکالا کریں, اس میں ذرا بھی خون میں کمی نہیں آتی, کوئی توانائی خرچ نہیں ہوتی اس میں. اور گھر میں جب داخل ہو انسان تو زور سے سلام کرے, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اگر کسی کے ہاں رات میں تشریف لے جاتے, جیسے کسی میزبان نے بلایا, تو آپ اتنی زور سے سلام کرتے کہ جو سو رہا ہے وہ اٹھے نہیں اور جو جاگ رہا ہے اس کو آواز پہنچ جائے, اور جب سب جاگ رہے ہوتے تھے تو بلند آواز سے سلام کرتے.
हमारे मोहल्ले में एक साहब थे, हम देखते थे, हम छोटे बच्चे थे, तो जब वो घर आते ना शाम के वक्त 6 बजे अपने दफ्तर से, तो गेट के बाद गेट में दाखिल होते इतनी जोर से अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह कहते कि 3-4 घरों के बाद भी हमारे घर में उसकी आवाज आती थी। तो हमें उनका ये अमल बड़ा अच्छा लगता था, और वो ख्याल आता था कि ये जो कुरान ने हुक्म दिया है ना, घर में दाखिल हो तो सलाम करो, तो मुराद जोर से ही सलाम है। तो इस पर पूरे पाकिस्तान में शायद सिर्फ यही बेचारा अकेला अमल कर रहा है, ठीक है ना, यही साहब अमल कर रहे हैं। उनका इंतकाल हो गया, अल्लाह उनकी मगफिरत फरमाए। तो असल तरीका ये, घर में गए अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह व बरकातहू, इससे आप तजर्बा करें, खुद ब खुद बीवी का मूड भी अच्छा हो जाएगा, आपका भी हो जाएगा। अभी होता क्या है, घर जाते ही जो है ना वो टेंशन में खुद भी होता है, उधर सामने वाली भी होती है, तो सलाम करने का दिल नहीं चाहता इंसान का। तो जब कर लेगा तो ये नफरत कम हो जाएगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आपस में मोहब्बत होती है इससे, तो इसको रिवाज दें, ये इस्लाम का शियार है, और बाकी कलिमात छोड़ देने चाहिए। अल्लाह ताला अमल की तौफीक दे। जी हाँ, ये साम अलैकुम, तो साम तो अरबी में मौत को कहते हैं, अस्सलामु अलैकुम जो है ना, ये तो अल्लाह सुभानकल्लाहु व बिहम्दिक।